والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حسين مني وأنا من الحسين صدق الله العظيم یہ آج ہماری چوتھی نشست ہے. پچھلی نشست میں ہم نے اہل بیت کی تعظیم اور اہل بیت کی محبت کے بارے میں سماعت کیا تھا اور اس نشست میں ہم اہل بیت کی تعظیم اور اہل بیت کی محبت کے بارے میں سماعت کریں گے اور آج کے دن کے بارے میں سماعت کریں گے. جو آیت مبارکہ میں نے خطبے میں تلاوت کی کہ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. یہ آیت مبارکہ جب نازل ہوئی تو حضرت کعب حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ, اللہ رب العزت نے ہمیں قرآن مجید میں حکم دیا ہے کہ ہم آپ پر درود پڑھیں, تو آپ ہمیں طریقہ بتائیں کہ کیا طریقہ ہے کہ جس طریقے سے ہم آپ پر درود پڑھیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم اس طرح پڑھو کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. یہ بات اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ساتھ ساتھ اپنے اہل کو بھی اس میں شامل کیا, اور درود پاک کی تکمیل ہی جب ہوگی کہ جب اہل بیت کا بھی نام اس میں ذکر کیا جائے. اس بات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ درود شریف میں اہل بیت کا ذکر کرنا بھی ضروری ہے ان کی عظمت کی وجہ سے. ایک اور حدیث مبارکہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم مجھ پر کٹا ہوا درود نہ بھیجو, یعنی کہ تم اس طرح نہ کہو اللہم صلی علی محمد, بلکہ تم یہ بھی کہو کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, تم اس طرح بھی کہو. اور درود میں اہل بیت کا ذکر کرنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پسندیدہ ہے. اگر ہم دیکھیں کہ صحابہ کرام نے کس طرح اہل بیت کے ساتھ اس نے سلوک کیا, تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول بخاری شریف میں موجود ہے کہ آپ فرماتے ہیں ارکبو محمد فی اہل بیت, کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ان کے اہل بیت کے بارے میں لحاظ رکھو. اور یعنی کہ اس کا ترجمہ کہ مطلب کچھ یوں ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت کے حقوق میں ان کا خیال رکھو. بخاری شریف میں ایک اور جگہ سیدنا صدیق اکبر کا ایک قول موجود ہے کہ آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ موجود تھے تو آپ نے کہا کہ اللہ کی قسم مجھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قرابت داروں سے حسن سلوک کرنا مجھے اپنے قرابت داروں سے زیادہ پیارا ہے. اب ہم آج کے دن کے بارے میں سماعت کرتے ہیں کہ آج کے دن کو خاص طور پر نسبت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے بیٹے, حضور کے پیارے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نسبت حاصل ہے. اب آج کل ہمارے معاشرے میں یہ بات کو, کربلا کے واقعے کو ایسا پیش کر دیا گیا ہے کہ یہ ہمارے لیے کتنا ہی برا واقعہ ہو گیا ہو معاذ اللہ, نہ بلکہ ایسا نہیں ہے میرے دوستوں, یہ دن تو وہ دن ہے کہ جس سے اس دن کی وجہ سے نوجوانوں کو جہاد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. اگر ہم صحیح طور پر اس دن کا مطالعہ کریں تو نوجوانوں کو یہ بات بتائی جائے تو ان کے اندر جہاد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. بات بتاتا چلوں کہ جب حضرت امام حسین کی پیدائش ہوئی تو اسی وقت ہی خاندان نبوت میں یہ بات مشہور ہو چکی تھی کہ ان نواسوں کو, اس نواسے کو, حضور کے پیارے نواسے کو شہید کیا جائے گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت امام حسین سے بے انتہا محبت فرماتے تھے. ایک دن آپ حضرت امام حسین کے ساتھ پیار کر رہے تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آ گئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمانے لگے, عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ کے اس نواسے کو شہید کر دیا جائے گا. اور حضرت جبرائیل ایک چھوٹی سی شیشی میں اس مٹی کو لے کر آئے, کربلا کی مٹی کو, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ یہ وہ مٹی ہے, یہ وہ کربلا کی مٹی ہے کہ جہاں آپ کے نواسے کو شہید کیا جائے گا. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ شیشی حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑا دی, اور حضرت سلمہ فرماتی ہیں کہ میں ایک دن آرام کر رہی تھی تو میں نے خواب میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا, آپ بہت زیادہ پریشان تھے, چہرے پر آپ کے سفر کے آثار ظاہر ہو رہے تھے. تو آپ کہتی ہیں میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کی یا رسول اللہ کیا ہوا, آپ اتنا کیوں پریشان ہیں؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سلمہ میں ابھی قتل گائے حسین سے آیا ہوں اور اس شیشی میں
खून मौजूद है, और हजरत सलमा फरमाती हैं वो खून हजरत इमाम हुसैन का खून था। आप कहती हैं कि एक दिन 10 मुहर्रम का जब वक्त आया तो मेरी नज़र उस शीशी पर गई तो वो शीशी खून वाली हो चुकी थी, और जब मैंने ये मंज़र देखा तो मुझे बहुत रोना आया और मैं समझ गई कि आज हजरत इमाम हुसैन को शहीद कर दिया गया है। ये तो वो दिन हैं कि जिस दिन हजरत इमाम हुसैन ने यजीद को ठुकरा दिया और हुजूर अली सलातु वस्सलाम की दीन की सरबुलंदी के लिए शहादत हासिल की। ये वो दिन है कि जब हुजूर अली सलातु वस्सलाम के दीन की सरबुलंदी हुई। आप हुजूर अली सलातु वस्सलाम के प्यारे नवासे हैं, अगर आप चाहते